نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا الله يا رافع يا نافع صدق الله العظيم محترم سامعین السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ہر بندے کو دنیا میں کسی نہ کسی کام کے اندر دشواری پیش آ جاتی ہے کوئی پریشانی کوئی رکاوٹ پیش آ جاتی ہے تو بندہ پریشان ہو جاتا ہے اس لیے کہ انسان کمزور ہے اللہ نے خود فرمایا خلق الانسان ضعیفا میں نے انسان کو کمزور پیدا کیا اور انسان جلد باز بھی ہے یہ چاہتا ہے کہ بس فوراً میرا کام ہو جائے لیکن پھر بھی کوئی نہ کوئی رکاوٹ ضرور ہو جاتی ہے اور بعد کے تو اللہ رب العزت اپنی رحمت سے فوراً کام کر بھی دیتے ہیں حالات مختلف ہوتے ہیں اگر آپ کو کسی کام میں کوئی کام آپ جائز قسم کا کرنا چاہتے ہیں اللہ کی رضا کی خاطر کرنا چاہتے ہیں اپنا ذاتی کاروبار ہے یا کسی دوسرے کے ساتھ کوئی تعاون کرنا چاہتے ہیں کوئی اولاد کے لیے معاملہ ہے اس میں آپ کو کوئی دقت نظر آ رہی ہے رکاوٹ نظر آ رہی ہے پریشانی نظر آ رہی ہے بہت جتن کیے بڑی کوششیں کی لیکن کامیابی کے کوئی آثار نظر نہیں آتے تو آپ نے اللہ کی طرف رجوع کرنا ہے ایمان والے کا تو ہر وقت اللہ کی طرف رجوع ہونا چاہیے اللہ سے مدد اسے طلب کرنی چاہیے بلکہ کام کا آغاز جب بھی کرے اللہ کے نام سے کرے اگر یہ ساری چیزیں اس نے کی پھر بھی رکاوٹ ہے اب اس کے لیے ایک مختصر سا عمل چھوٹا سا وظیفہ جو 21 دن مسلسل مغرب کی نماز کے بعد اس کی ایک تسبیح کرنی ہے جو بھی آپ کا کام ہے جس کام میں آپ کو دقت پیش ہو رہی ہے رکاوٹ نظر آ رہی ہے اس کو اپنے ذہن کے اندر رکھ کر یہ وظیفہ کرنا ہے وہ کیا وظیفہ ہے اللہ کے یہ تین مبارک نام یا اللہ یا رافع یا نافع یہ 100 مرتبہ پڑھ لیں ایک تسبیح کی کر لیں یہ تینوں نام پڑھ کر ایک شمار کریں یا اللہ یا رافع یا نافع یہ ایک ہو گیا اسی طرح پھر دوبارہ یا اللہ یا رافع یا نافع یہ دو ہو گئے اسی ترتیب سے آپ 100 مرتبہ پڑھیں اور 21 دن مسلسل پڑھیں اس کے اول آخر تین تین مرتبہ درود ابراہیم پڑھ لیں یہ درود و سلام کا تحفہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر بھیج کر جب یہ وظیفہ کریں گے تو اس وظیفے کی طاقت اور بھی بڑھ جائے گی کرنا تو 21 دن ہے لیکن آپ چند دن ہی کریں گے آپ کو کامیابی کے آثار نظر آ جائیں گے آپ کا دل مطمئن ہو جائے گا کہ واقعی میرا کام تو ہو رہا ہے رکاوٹیں تو دور ہو رہی ہیں پریشانیاں تو ختم ہو رہی ہیں جیسے ہی آپ کا وظیفہ مکمل ہوگا 21 دن مسلسل آپ وظیفہ کر لیں گے تو انشاءاللہ آپ کا کام بھی اللہ اپنی رحمت سے کر دیں گے تو یہ بہت طاقتور بہت مبارک وظیفہ ہے لیکن کرنا یقین کے ساتھ ہے بے یقینی نہ ہو مانگنا اللہ سے ہو تو پورے یقین سے مانگا جائے انشاءاللہ آپ کا مسئلہ حل ہوگا آپ کی رکاوٹیں دور ہوں گی اور اللہ اپنی رحمت سے اس کام کو بہت ہی عمدہ طریقے سے کریں گے
हमारी वीडियो आपको पसंद आए, इसे लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और साथ वाले बेल आइकन बटन को दबाएं ताकि हमारी हर आने वाली नई वीडियोस की अपडेट आप तक आसानी से पहुंच सके। अल्लाह आपका हामी व नासिर रहे। इंशाअल्लाह फिर किसी नए वजीफे के साथ आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। तब तक के लिए इजाज़त दें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।